अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। तीन मौजूआत पे बात करनी है जी। पहले से शुरू करते हैं और मौजूआत बताऊंगा तो फिर वो पिछला रह जाता है तो बड़े मामला ख़राब हो जाते हैं। देखें जी, पहला है अगवानियों का। ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की है और बड़ी बेहतरीन बात की है। ये बात बहुत सारे लोगों के जहन में थी। अब सीधी सी बात यह है कि जो भी अगवान पाकिस्तान के अंदर हैं, बेशक उनके पास इंसानियत कार्ड है या कि नहीं है, और लीगल हैं या इनलीगल हैं, उनसे राय पूछी जाए कि भाई आप ऑप्शन बताएं कि आप को यहाँ से जाना पड़े तो आपके पास दो चॉइस हैं, इंडिया या अफगानिस्तान। तो उससे बिल्कुल बात वाज़ेह हो जाएगी, क्या वो इंडिया को पसंद करते हैं या अफगानिस्तान को पसंद करते हैं। और इंडिया सबसे बड़ा दोस्त है। मेरा ख्याल है कि वो तकरीबन 1 अरब 40 करोड़ हैं, तो उनमें अगर कोई 30-40 लाख अगवानों का इजाफा हो जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो माशाल्लाह दुनिया की बहुत बड़ी इकॉनमी है, बल्कि वो अमेरिका को भी टक्कर दे रहे हैं और अमेरिका और चाइना दोनों को टक्कर दे रहे हैं, तो वो उनके लिए तो बहुत ज़रूरत है। तो ये अगवानी जो पाकिस्तान के अंदर हैं, इनके पास ऑप्शन होनी चाहिए कि अगर वो इंडिया जाना चाहते हैं तो भाई बहुत सारे रास्ते हैं। अगर आप मैं कहूँगा तो फिर शिकायत होगी। काफ़ी सारे ऐसे बॉर्डर्स हैं जहाँ से आराम से जो है ना निकल जाते हैं, वहाँ जाएं, असैलम करें, वीज़ा लें, जाके असैलम करें। और इंडिया आपको उससे मोहब्बत इस कदर रखता है जिसका कोई हिसाब नहीं। तो मेरा ख्याल है कि वहाँ पे जाके आप अपना पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो बात है, जो दिलों में होती है, जो ज़ुबान पे आती है, तो आप रोक लेते हैं, वो भी जाके खुला कर करें। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है। मैं कहता हूँ ख्वाजा साहब ने जो बात की है वो बहुत सारों के दिलों की बात की है कि अब अफगानियों के पास दो ऑप्शन है, या तो अफगानिस्तान जाओ या इंडिया जाओ। तो इंडिया बहुत बड़ी इकॉनमी है, वहाँ पे मेहनत करें, छलियों की रेडी लगाएं, चलाएं। और इसमें कोई शक नहीं है। देखें, पाकिस्तान के अंदर ये जो होटलिंग का, जो अफगान होटल का जो टेस्ट है, वो बहुत ज़रूरी है कि वो इंडिया भी जो है ना उसका जायका चखे। तो ये और इंडिया में तो वैसे ही टूरिज्म बहुत है, तो गोरे आएंगे, वो भी खाएंगे, बड़ा मज़ा आएगा। अब अगले मौजू की तरफ आ जाते हैं। देखिए, मरियम नवाज शरीफ ने बड़े तरीक़ेकार के साथ डे फर्स्ट से पंजाब की खिदमत के ऊपर कोई आप कह लें कि कंप्रोमाइज़ नहीं किया और पूरी मेहनत की है। अब ये जो टीएलपी का मामला आया था, एक आम आदमी वो ये समझता है कि शायद ये टीएलपी एक जमात है जो कि क्रिएट हो गई है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से। इसमें कोई डाउट नहीं है कि अब एंटी पीएमएलएन बनाने के लिए फैज़ नेटवर्क, बाजवा डॉक्ट्राइन ने मिलकर इसको बनाया। लेकिन क्या ये ऑपरेट यहाँ से होते हैं? ऐसा नहीं है। ये ऑपरेट कहीं और से हो रहे थे, जैसे कि बीएलए, जैसे कि पीटीआई, ये सब कहीं और से ऑपरेट हो रहे थे। ये भी वहीं से ऑपरेट हो रहे होते हैं। अब इसको जिस हद तक जो है ना पंजाब के अंदर ये कहा गया है कि इसको बिल्कुल जो है ना बैन किया जाएगा, इनकी जो कब्जे हैं, जो इनका इंतशारी लेक्चर है, उसको ख़त्म किया जाएगा। और ये जो इनका नारा है वो तो वैसे ही डिस्पर्स हो गया है कि यानी कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये का नाम इस्तेमाल करके ये जो जन्मी कुत्ते जो हैं, ये जो जिस तरफ जा रहे हैं, ये जो बात करते हैं, उसमें सिर्फ इंतशार ही इंतशार है। और ये जिस नाम को इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर एक ईमान के ऊपर भी ना इंसान के वो ज़रब आ जाती है। बहुत भी मॉडरेट बंदा होगा या बहुत भी लिबरल होगा, वो भी जो इंसान मतलब वहाँ पे शॉक्ड हो जाता है कि यार मैं क्या कहूँ, लब्बैक या रसूल अल्लाह। तो फ़र्क सिर्फ इतना आ जाता है कि अहले हदीस हो, देवबंद हो, या मॉडरेट हो, या किसी भी स्कूल ऑफ थॉट का हो, वो लब्बैक का रसूल अल्लाह कहेगा या लब्बैक का या रसूल अल्लाह कहेगा। इतना ही फ़र्क आता है। बात तो दोनों की एक है। वो रोज़ा रसूल पे खड़ा हो गया, कोई भी होगा, अहले हदीस होगा, देवबंद होगा, वहाँ पर भी वो ये कहेगा कि लब्बैक या रसूल अल्लाह, मैं हाजिर हूँ। तो बात यह है कि इस नारे का इस्तेमाल करके इन्होंने जो दहशतगर्दी की है, अब पंजाब हुकूमत ने बहुत अच्छा किया है। लेकिन पसे पर्दा बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिन तक पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। मरियम नवाज शरीफ के बारे में मैं पूरी वसूख से ये कह सकता हूँ कि उनके पास कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है, बिलखसूस इस जमात के बारे में, कि जो अभी तक मेरा नहीं ख्याल कि इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास भी हो।
کیونکہ کچھ ایسا تھا، کچھ ایسی بات تھی کہ 2021 کے اندر مریم نواز شریف، 2020 اور 21 کے اندر مریم نواز شریف نے بہت بڑے بڑے سٹیپس لیے تھے اور اس ملک کو بچانے کے لیے تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ بات کچھ اور ہے جبکہ اندر خانے بات کچھ اور تھی. تو پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو بچانے کے لیے اور پاکستان کی عوام کو بچانے کے لیے، یعنی کہ پاکستان کو بچانے کے لیے بہت تکلیف صحیح ہے. مریم نواز شریف نے سیکنڈ پہ، میاں محمد نواز شریف نے فرسٹ نمبر پہ. شہباز شریف صاحب اس وقت میں بس کسی کو اچھا لگے یا برا لگے وہ جھولے لال تھے، وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ جب وقت آئے گا تو میں آگے ہو جوں گا کہ میں ہوں نا پاجی میں ہوں نا. اور وہ اس میں کامیاب بھی رہے ہیں، اور ان کی پرفارمنس سے میں بڑا راضی ہوں بھائی. بڑی زبردست پرفارمنس ہے جو اس وقت میں کام کر رہے ہیں. لیکن اس وقت میں انہوں نے اپنی انرجی نہیں ویسٹ کی، یا شاید آپ کہہ لیں کہ آپس کے معاملات تھے، کیا تھا کیا نہیں تھا، لیکن اتنی تو نہیں معلومات ہوتی اندر سے. لیکن مجھے جہاں تک پتا ہے کہ انہوں نے بہت تنگ بھی کیا تھا، شہباز شریف صاحب نے بہت تنگ بھی کیا تھا. قربانی جو دی ہے نا وہ پی ایم ایل این نے دی ہے، پی ایم ایل این کی ہائی کمان لیڈرشپ نے دی ہے. جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کے اندر آپ کہہ لیں کہ چند ایک لوگ آ جاتے ہیں، ان میں مریم نواز شریف کو میں کہوں گا، میاں محمد نواز شریف کو کہوں گا، لیکن شہباز شریف صاحب کو میں نہیں کاؤنٹ کرتا. ہاں ان کا اس وقت کا عمل بہت زبردست ہے، جو میری معلومات ہے، ہو سکتا ہے غلط. تو وہ اب جو اسٹیپ لیا ہے، میرا خیال ہے کہ اب اس سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ پھر ان کو اندر خانے سپورٹ کرتی ہے تو پھر توفی ہے، پھر یہ ہے کہ انتشاری ٹولہ ہی ہے اور تو کچھ بھی نہیں. لیکن اگر ہدایت اللہ دے تو وہ کسی کو بھی دے سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو ماضی کی غلطیاں اس کے اوپر جس طریقے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس کلٹ کا ڈیفینڈ کیا ہے کہ جناب وزیر اعظم طاقت میں ہوتا ہے، یوں ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ اس ملک کو مفلوج کیا ہوا ہے اور آج تک مفلوج ہے. لیکن یہ ہے کہ آج مل کر چل رہے ہیں تو چلو ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے کہ کچھ ٹائم کے بعد میرے جیسا بندہ یہ کہتا ہے کہ نہیں، اس وقت میں ہائیبریڈ پروگرام ہی سوٹ کرتا ہے. ہاں نکل جائیں اس فیز سے، جو زہر اسٹیبلشمنٹ نے اس قوم کو پلایا ہوا ہے اس زہر سے نکل جائیں تو پھر معاملات ٹھیک ہونے چاہیے. ادروائز تو تباہی ہے. اس تباہی میں اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں بچتی. شاید اس کی فکر زیادہ ہے یا شاید ان کو واقعی میں احساس ہو گیا، یہ تو وقت بتائے گا یا اللہ کی ذات جانتی ہے بہتر. اچھا جی، اب ایک انٹرنیشنلی میں آپ کو بات بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب نے انے واہ جو تعریف کی ہے نا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی، دیکھیں یہ تعریف کم ہے. ان کا جو کردار ہے نا فلسطین کے حوالے سے وہ ایک علیحدہ چیز ہے. پاکستان کی اپنی سالمیت ایک علیحدہ ہے. پاکستان نے انڈیا کو پھینٹ چڑھائی ہے. پاکستان افغانستان کے اندر سکور سیٹل کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ انتشار کو روکنا چاہتا ہے. پاکستان ان دونوں اطراف کے پریشر کو بڑے طریقہ کار کے ساتھ امریکہ کو گڈی گڈی کر کے اور سی پیک کو چلانا چاہتا ہے کہ ایک دفعہ سی پیک چل جائے، یعنی کہ چائنیز انڈسٹری، چائنیز جو فیلڈ ورک ہے یا چائنیز ایگریکلچر کہہ لیں اس کو، اور چائنیز جو اپنا جہاں پہ ایگریکلچر ہوتا ہے وہاں پہ یہ کیٹل گوٹ فارمنگ، ہر قسم کی فارمنگ ہوتی ہے، وہاں سے پھر دودھ دہی ہر چیز نکل رہی ہوتی ہے. تو یہ ایسا لازم اور مظلوم ہے، ملزوم ہوتا ہے تھنک. تو یہ ایک دوسرے کا نا ساتھ چلتے ہیں، اور ساتھ میں پھر انڈسٹری تو جو سی ہے نا وہ چھوٹی موٹی وہ ہے ہی ہے. چائنا کا جو بڑا ٹارگٹ ہے اس سائڈ پہ وہ انڈسٹری نہیں ہے بلکہ وہ فیلڈ ورک ہے. تو اس کے اوپر کام شروع ہو جائے، پاکستان راستہ بن جائے، پاکستان کے اندر پیکیجنگ اور دوسرا اور انڈسٹری یہ سب کچھ آ جائے تو بہت بڑا کمال ہوگا. لیکن وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ وہ ڈپلومیسی سے ہی ہو سکتا ہے. دنیا کے اندر کوئی اور راستہ نہیں بچا. آپ کو طریقہ کار کے ساتھ چلنا چاہیے. اس وقت میں سب سے بڑا جو تھنک ٹینک ہے نا جو پوری دنیا کا، جو یورپ میں، امریکہ میں، وہ یہ بات کہتا ہے کہ جو یہ سارا جو سیگمنٹ ہے جو یہ ہوا ہے فلسطین کے اندر، وہ اب سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ ہماری تو نسل ہی تباہ ہو رہی ہے، ہم تو ختم ہو رہے ہیں. یہ بات میں نے آپ کو کچھ دن پہلے کہی تھی، ابھی بہت ساری جگہوں پہ جو اندر آپ کو سننے میں ملے گی. اور میں یہ بات تقریباً 4-5 سال سے کرتا ہوں، لیکن بہت کم اس میں کرتا ہوں. میرے زیادہ جو نا فوکس ہوتا ہے یہ جو میجک ہوتا ہے، جو اب جو نا لوگوں کو سمجھ میں آئے، جس کو اس وقت میں نیریٹو کہتے ہیں.
ایک دم نیریٹو بناؤ، حلل لوگوں سے ووٹ ڈلواؤ اور جناب وہ گیا یہ گیا، اور پھر انہی کے ساتھ زیادتی کرو، ٹھیک ہے، اور لوگوں کو نہیں سمجھ میں آتی ان چیزوں کی شیطانیت کی جو ہے نا اجازت وہ میڈیا کے تھرو کس نے دی ہے؟ جس نے دی ہے وہ اپنے گھر میں نہیں یہ کام کرنے دیتے، یعنی کہ یہودیوں کی میں بات کر رہا ہوں، وہ اپنے گھر میں نہیں، وہ بچوں کو تعلیم کو چھوڑ دیتے ہیں، وہ کلنگ کی تعلیم دیتے ہیں۔ سب سے بڑے ٹیررسٹ جو مینوفیکچرڈ ٹیررسٹ کہہ لیں کہ وہ یہ ہیں، اور کہاں پہ یہ تعلیم حاصل کرتے ہیں؟ یورپ میں دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں، ان کے سکولز میں دیکھ لیں، کسی کی جرت نہیں ہے کہ پوچھ سکے، سوال کر سکے کہ تم کیا کر رہے ہو، یہ کیا پڑھا رہے ہو تم۔ اللہ خیر کرے گا جی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔